वर्ल्ड डिजिटल न्यूज़ के साथ मैं हूं हसीब लतीफ़। आज के इस व्लॉग में बात करेंगे ईरान और इजराइल की जंग के हवाले से कि ईरान और इजराइल की जंग कब शुरू हुई और इसका तनाज़ा कब तक जारी रहेगा, इनकी कशीदगी कब तक जारी रहेगी और इजराइल के पास कौन कौन से मिज़ाइल हैं और ईरान के पास कौन कौन से मिज़ाइल हैं और उनके नाम क्या हैं और उनकी रेंज कितनी है। ईरान का और इजराइल का ज़मीनी रास्ता कितने फासले पर है और इजराइल का ईरान तक ज़मीनी और फ़ज़ाई रास्ता कितना है और ये कशीदगी मज़ीद बढ़ेगी या ये आने वाले वक्त में कशीदगी ख़त्म होगी, ये आज के व्लॉग में ये सारी बात करेंगे। इजराइल ने जुमा की अलियल सुबह ईरान में जौहरी और फ़ौजी अहदाफ को निशाना बनाने का ऐलान करते हुए कहा कि ये हमले तब तक जारी रखे जाएंगे जब तक इसराइल की बका के लिए मौजूद ख़तरा ख़त्म नहीं हो जाता। ईरान का कहना है कि इसराइली हमले में ईरानी मुसल्ह अफवाज के सरबराह मोहम्मद बाकरी, पासदारान इनकलाब के कमांडर इन चीफ हुसैन सलामी और 2 जौहरी साइंसदान मारे गए हैं। ईरान के मुसल्ह अफवाज के एक तर्जुमान का कहना था कि इसराइल और अमेरिका को इन हमलों की भारी कीमत चुकाना पड़ेगी, जबकि ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई का कहना है कि इन हमलों से इसराइल को फतह फितरत का पता चलता है। जबकि ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई का कहना है कि इन हमलों से इसराइल की कभी फितरत का पता चलता है और ये हमले करके इसराइल ने अपने लिए तलख किस्मत का इंतखाब किया है, जिसका सामना इसे करना ही पड़ेगा। दूसरी जानिब अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अमरीकी नशरियाती इदारे फॉक्स न्यूज़ से बात करते हुए कहा कि अगरचे इन्हें इसराइल के मंसूबों का पहले से इल्म था, ताहम अमरीकी फ़ौज ने इस ऑपरेशन में कोई किरदार अदा नहीं किया है। ईरान और इजराइल की अस्करी कुव्वत का तकाबली जायज़ा करें तो ईरान और इजराइल के दरमियान तकरीबन 2152 किलोमीटर का ज़मीनी फासला है और अक्टूबर 2024 में ईरान ने इजराइल पर मिसाइल हमला करके और वहां तक अपने मिसाइल पहुंचाकर ये साबित किया था कि ईरान अरसा दराज से अपने जिस मिसाइल प्रोग्राम पर काम कर रहा है इसमें काफ़ी तरक्की होती नज़र आ रही है। ईरान के मिसाइल प्रोग्राम को मशरिक़ वुस्ता में सबसे बड़ा और मतनू समझा जाता है। सन 2022 में अमरीकी सेंट्रल कमांड के जनरल कीथ मैकेंजी ने कहा था कि ईरान के पास 3000 से ज़ायद बैलिस्टिक मिसाइल मौजूद हैं और दूसरी जानिब इस बात की कोई हतमी तस्दीक नहीं है कि इसराइल के पास कितने मिसाइल हैं, लेकिन ये बात वाज़ह है कि मशरिक़ वुस्ता में अगर किसी मुल्क के पास जदीद तरीन मिसाइलों का ज़ख़ीरा है तो वो इसराइल है। मिसाइलों का ये ज़ख़ीरा इसने गुज़श्ता 6 दहाइयों में अमेरिका समेत दीगर दोस्त ममालिक के साथ अपने इश्तराक या अपने तौर पर मुल्क में ही तैयार किए हैं। CSIS मिसाइल डिफेंस प्रोजेक्ट की एक रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल कई मुल्कों को मिसाइल बरामद भी करता है और इसराइल के मशहूर मिसाइलों में डेलाइला, जिब्रील और हार्पून, चिरैको 1 और जिरैको 2, जिरैको 3 और लोरा और पुपाई शामिल हैं। और लेकिन इसराइल के दिफा की रीढ़ की हड्डी इसका आयरन डोम सिस्टम है। आयरन डोम सिस्टम क्या है इस पर भी बात करेंगे, जो कि किसी भी किस्म के मिसाइल या ड्रोन हमले को बरवक्त रोकने की सलाहियत रखता है। गजा से हमास और लिबनान से हिजबुल्लाह के रॉकेटों को मुतवातर फ़िज़ा में ही तबाह करके वो आज तक अपना लोहा मनवाता रहा। इसराइली मिसाइल डिफेंस इंजीनियर्स ओजी रोबर ने बताया कि आयरन डोम की तरह का दुनिया में कोई और दिफाई निज़ाम नहीं और ये बहुत कारामद शॉर्ट रेंज मिसाइल सिस्टम है। दूसरी तरफ ये भी हकीकत है कि ईरान इसराइल से बहुत बड़ा मुल्क है और इसकी आबादी इसराइल से 10 गुना ज़्यादा है, लेकिन इससे फ़र्क ये अंदाज़ा लगाना कतई दुरुस्त नहीं होगा कि ईरान फ़ौजी हिसाब से इसराइल से ज़्यादा ताकतवर मुल्क है। इसराइल ईरान से कहीं ज़्यादा रकम अपने दिफाई बजट के मद में खर्च करता है और इसकी सबसे बड़ी ताकत भी यही है। अगरचा ईरान का दिफाई बजट 10 अरब डॉलर के करीब है तो इसके मुकाबले में इसराइल का बजट 24 अरब डॉलर से ज़रा ज़्यादा है। जहां ईरान की आबादी इसराइल से कहीं ज़्यादा है, इसी तरह इसके हाजिर सर्विस फ़ौजी भी इसराइल के मुकाबले में तकरीबन 6 गुना ज़्यादा है। ईरान के फ़ियाल फ़ौजियों की तादाद 6,10,000 जबकि इसराइल के ऐसे फ़ौजियों की तादाद 1,70,000। इसराइल के पास जिस चीज़ की बरतरी है वो इसकी एडवांस टेक्नोलॉजी और बेहतरीन
طیاروں سے لیس فضائیہ ہے۔ اس کے پاس 241 لڑاکا طیارے اور 48 تیزی سے حملہ کرنے والے ہیلی کاپٹر موجود ہیں، جبکہ ایران کے پاس جنگی طیاروں کی تعداد 186 ہے اور اس کے بیڑے میں صرف 13 جنگی ہیلی کاپٹر موجود ہیں۔ دونوں ممالک نے ابھی تک اپنی بحری افواج کی زیادہ تر صلاحیتوں کا مظاہرہ تو نہیں کیا، لیکن اگرچہ وہ جدید بنیادوں پر نہ بھی ہوں، پھر بھی ایران کی بحری فوج کے پاس 101 جہاز اور جبکہ اسرائیل کے پاس 67 جہاز ہیں۔ ایران نے عراق کے ساتھ جنگ کے بعد سے اپنے میزائل سسٹم اور ڈرونز پر زیادہ کام کیا اور شارٹ اور لانچ رینج میزائل اور ڈرونز بنائے ہیں، جو مبینہ طور پر اس نے مشرق وسطیٰ میں اپنے حریفوں کو بھی مہیا کیے ہیں۔ حوثی باغیوں کی طرف سے سعودی عرب پر داغے میزائلوں کے تجزیے سے بھی یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ وہ ایرانی ساخت کے تھے۔ ایران کے میزائلوں میں شہاب 1 میزائل، جس کی رینج 300 کلومیٹر ہے، جبکہ اسی کا دوسرا ورژن شہاب 2 500 کلومیٹر تک مار کر سکتا ہے۔ شہاب سیریز کا تیسرا میزائل شہاب 3 2000 کلومیٹر تک مار کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ ایرانی میزائلوں میں 700 کلومیٹر تک مار کرنے والا ذوالفقار اور 750 کلومیٹر تک مار کرنے والا قائم 1 بھی شامل ہے۔ ایران کے میزائلوں میں ایک اہم اضافہ فتح 110 ہائپر سٹرنگ میزائل ہے، جو 300 سے 500 کلومیٹر تک ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ایران کی فوجی طاقت بھی ہے، لیکن دوسرے ملک میں جا کر گوریلا آپریشن کرنے کا زیادہ تجربہ اسرائیل کا ہے اور وہ ہمیشہ ہی اس میں کامیاب ہوا۔ لیکن جب بات ہوتی ہے دونوں ممالک کے درمیان ممکنہ جنگ کی، تو ایران کے رقبے اور فوج میں زیادہ تعداد کو دیکھتے ہوئے یہ صاف نظر آتا ہے کہ اسرائیل ایسا نہیں کرے گا۔ اس کی بڑھتی فضائی طاقت اور میزائل اور ڈرونز ہیں، اور اگر اس نے رد عمل ظاہر کیا تو ممکنہ طور پر انہی کے ذریعے ہی کرے گا۔ ویسے ماضی میں ایران کے ہائی پروفائل فوجی اور سویلین شخصیات بھی اسی طرح کے حملوں میں ہلاک کیے گئے ہیں، اور اگرچہ اسرائیل نے اکثر اوقات اس کا باقاعدہ اعتراف نہیں کیا، لیکن اس سے انکار بھی نہیں کیا ہے۔ اس جنگ کا ایک اور پہلو سائبر اٹیک بھی ہو سکتا ہے، اور اس جگہ اسرائیل کافی ولنریبل کمزور لگتا ہے۔ وجہ صاف یہ ہے کہ ایران کا دفاعی نظام اسرائیل کے دفاعی نظام جتنا ایڈوانس نہیں ہے، اس لیے اسرائیل کے نظام پر سائبر حملہ زیادہ آسان نہیں۔ صرف تل ابیب اور حیفا ہی کیوں ہدف ہیں؟ اسرائیل کے یہ جو 2 شہر ہیں، یہ ایران کی طرف سے نشانہ بنانے کے لیے 2 امپورٹنٹ جگہ منتخب کی گئی ہیں، اس پر بھی بات کریں گے۔ کیا یہ ممکن ہے کہ ایران حیفا کی اہمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے اسے نشانہ بنا رہا ہو؟ جس پر ہریندر مشرا کہتے ہیں کہ میرا ماننا ہے کہ ایران ان شہروں کو نشانہ بنا رہا ہے جو سب سے زیادہ اسٹریٹجک اور اقتصادی اہمیت کے حامل ہیں۔ یروشلم کو آج تک چھوا نہیں گیا کیونکہ یہ بہت سے مذاہب کا مقدس مقام ہے۔ ایران کے میزائل زیادہ تر رہائشی علاقوں پر گرے ہیں۔ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ اب تک زیادہ تر میزائلوں کو روکا جا چکا ہے، لیکن 10 یا 12 میزائل رہائشی علاقوں میں گرے، جس سے بھاری نقصان ہوا ہے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا حیفا اور تل ابیب جیسے شہر گنجان آباد ہیں اور انہیں اسرائیلی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی بھی تصور کیا جاتا ہے۔ یروشلم بھی گنجان آباد ہے، لیکن وہاں مذہبی مقامات ہیں، اس لیے شاید ایران نے اسے ابھی تک نشانہ نہیں بنایا ہے۔ حیفا کے ساتھ انڈیا کا تاریخی تعلق کیا ہے؟ انڈیا اور حیفا کے تعلقات کی بات کریں تو اس کی جڑیں سال 1918 کی ایک تاریخی کہانی سے جڑی ہوئی ہیں۔ پہلی جنگ عظیم کے دوران برطانیہ کی جانب سے لڑنے والے ہندوستانی گھڑ سوار دستوں نے حیفا شہر میں ترکی، جرمنی اور آسٹریلیا ہنگری کے مشترکہ افواج کو شکست دینے میں کلیدی کردار ادا کیا تھا۔ اس تاریخ کو اسرائیل میں شہرت ملی تھی۔ تاریخ حیفا کے اسکولوں میں پڑھائی جاتی ہے۔ اگر آپ بچوں سے پوچھیں گے حیفا کا ہیرو کون ہے تو وہ میجر دلپت سنگھ کا نام لیں گے۔ اس جنگ میں جودھ پور لانسرز کے کمانڈر میجر دلپت سنگھ ہلاک ہوئے تھے اور بعد میں انہیں برطانیہ کے عسکری اعزاز ملٹری کراس سے نوازا گیا تھا۔ اس جنگ میں 44 ہندوستانی فوجی برطانوی حکومت کی جانب سے لڑتے ہوئے ہلاک ہوئے تھے، جسے تاریخ میں گھڑ سوار فوج کی آخری بڑی لڑائی کی مثال کے طور پر بھی دیکھا جاتا ہے۔ انڈین سفارتخانہ اور حیفا میونسپلٹی ہر سال ایک ساتھ یوم حیفا مناتے ہیں۔ جب وزیر اعظم نریندر مودی یہاں آئے تھے تو وہاں بھی گئے تھے اور ہندوستانی فوجیوں کو خراج تحسین پیش کیا تھا۔
آج کے اس ولاگ میں ہم نے بات کی کہ ایران اور اسرائیل دونوں کی جنگ کب سے شروع ہوئی اور کب تک جاری رہے گی، اور ایران کا اسرائیل کا جو زمینی راستہ ہے وہ کتنا ہے، اور میزائل اسرائیل کے پاس کتنے ہیں اور ایران کے پاس کتنے ہیں، اور ایران نے اب تک کون کون سے اسرائیل کے شہروں پر میزائل داغے ہیں اور کتنے افراد اس وقت تک ہلاک ہو چکے ہیں، اور حیفا کیا ہے، حیفا کا شہر جہاں پر ایران نے میزائل داغے ہیں یہ بہت گنجان آباد ہے، اور اس کی تاریخ کیا ہے، اس پر بھی ہم نے بات کی۔ ہمارے یوٹیوب چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں تاکہ ہر ایسی نئی آنے والی ویڈیو تک آپ کو بآسانی رسائی دلوا سکیں۔